کرتا ہوں کہ حضرت پسند کریں گے ایک طرف مخدوم اشرف ایک طرف مخدوم اشرف ایک طرف وامق میاں ایک طرف وامق میاں
हमको अपनी रहबरी को हमको अपनी रहबरी को पीर कामिल मिल गया حضرت گل میاں شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ مختہ تو بے پناہ کہا ہے حضرت نے اشرفی گل اپنے اشرفی گل اپنے مرشد کے کرم پر ناز کر خوش نصیبی سے شہے خوش نصیبی سے شہے سمنا کا دامن